अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों की साथ को सलामत रखे, खुश रखे। हमारी बहुत सारी दुआएँ आपके साथ हैं। इसी तरह हँसते, मुस्कुराते रहें, इसी तरह आपके वालिदैन का साया आप लोगों पर कायम रहे, पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे, हमेशा ज़िंदाबाद। चैनल को सब्सक्राइब करने की दरख्वास्त करते हैं और साथ में वो जो सब्सक्राइब दे नाल एक बटन होता है टल्ली वाला, ज़रा उसको खड़काने की भी गुज़ारिश करते हैं ताकि जैसे ही वीलॉग अपलोड हो तो वो आप तक पहुँच सके क्योंकि बहुत सारे लोग पूछते मेरा साहब ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਹੋ? ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵੀ ਛੁੱਟੀ नहीं ਕੀਤੀ पिछले 5-7 साल ਦੇ ਵਿੱਚ और राय का इज़हार करके चाहे अस्सलाम वालेकुम लिख दें, चाहे पाकिस्तान ज़िंदाबाद लिख दें, ज़रूर किया करें। हो सके आज जितने भी दोस्त सुन रहे हैं वो सब अपने-अपने शहर का या अपने-अपने मुल्क का नाम लिखें, तो मैं ज़रा देखूँ कि दुनिया में कहाँ-कहाँ से लोग हमें देख रहे हैं। दोस्तों ये जो जो 9 मई का सनहा ना ये कैसे हुआ था? ये एक बहुत इसके महरक़ात जो हैं वो जानना बड़े ज़रूरी हैं। मैं एक ताज़ा मिसाल आपके सामने रखता हूँ और फिर उस वक़्त की कड़ियाँ मिलाते हैं, तो आपको अंदाज़ा होगा था ये हुआ कैसा था। करक जलसे के दौरान जुनैद अकबर ने कहा, हम आगे बढ़ेंगे और जो हमारे पीछे आएँगे यूथ और आईएसएफ के लोग होंगे, वो आपके घरों में जाएँगे और फिर आपको छुपने की जगह नहीं मिलेगी। मतलब अब वो एक नई प्लानिंग कर रहे हैं कि आगे जो है वो जलसे जुलूस होगा, वो जो आ रहा है और पीछे से कोई सज्जे-खब्बे से निकल कर जो इनके नौजवान हैं, जो आईएसएफ के हैं, वो लोगों के घरों में घुस जाएँगे और लोगों के घरों में घुसकर तबाही फैलाएँगे। ऐसी धमकियाँ अगर कोई दूसरे मुल्क के गुरिल्ला जिसे कहते हैं ना गुरिल्ला वार कहते हैं, वो दे तो समझ आती है, लेकिन ये पाकिस्तान की एक जमात बदकिस्मती से जो बाकायदा तौर पर पाकिस्तान में जिसकी हुकूमत रही है। इमरान खान साहब ने इसी किस्म की धमकियाँ 9 मई से कबल दी थी कि हम लोग आएँगे, आपको पता नहीं चलेगा और हम लोग कोर कमांडर के हाउस के बाहर जाकर आग लगाएँगे। हुआ फिर 9 मई के दिन आपने देखा कैसे कोर कमांडर में घुसे, कैसे फौजी अफ़सरान के घरों में कैसे घुसे, कैसे फौजी अफ़सरान के दफ़्तरों में घुसे, कैसे जीएचक्यू से लेकर जहाँ-जहाँ इनको फ़ौज के दफ़ातर मिले, इन्होंने तबाही फैली और ये बाकायदा तरग़ीब दी गई थी। कोर कमांडर को आग लगाने वाली बात तो मेरे ख़्याल में आप नहीं भूल सकते और फिर ये साथ में जो सुहेल अफरीदी साहब को आगे करके जुनैद अकबर साहब जो हैं वो जो लड़ाई लड़ना चाहते हैं, मेरा ख़्याल है कि वो रियासत इसकी इजाज़त नहीं देगी। क्योंकि अगर रियासत ने इसका जो सबक है ना वो मेरे ख़्याल में सीख लिया हुआ है और जब सबक सीख लिया है तो फिर इसकी ना इजाज़त दी जाएगी, ना इस कुछ लम्हों के लिए मुझे रुकना पड़ा क्योंकि मैंने एक कॉल की थी, बहुत ज़रूरी थी, तो वो मैंने कॉल ली है, मैंने कहा मैं पॉज़ करके तो फिर आपसे यहीं से कंटिन्यू करते हैं। अच्छा, फिर जब ये सब कुछ कर रहे होते हैं ना, तो फिर ये पता है क्या कहते हैं, हमें रोका क्यों नहीं गया? हमें 9 मई करने से रोका क्यों नहीं गया? वहाँ पर जो फ़ौज बैठी हुई थी, उसने हमें रोका क्यों नहीं? हमारे लोगों पे गोलियाँ क्यों नहीं चलाई? हमारे लोगों के खून क्यों नहीं बहा? लाल सड़कें क्यों नहीं हुई? जो ये चाहते हैं, कि ऐसा माहौल बने कि इनके जो बेचारे देखिए ना, मैं अब आपको क्या बताऊँ किस तरह करके बताऊँ मैं? कल परसों एक कॉल आ गई, मैं नाम तो नहीं ले सकता। वो ये जो अभी उलमा हज़रात वाला सो कॉल्ड हुआ है सारा, मुरीद के पास जाके वो जो 2 हैं जी, उनको अब मैं क्या कहूँ, उलमा हज़रात ही कह देते हैं, हमारे कुछ दोस्त बुरा भी मना जाते हैं ना। अब वो पकड़े जा रहे हैं, वो जितने पोस्टें करते थे, जितने जज़्बाती थे, अब उनके मापे रो रहे हैं कि खुदा का वास्ता है, एक दफ़ा जान छुड़ाए, हम बच्चे को दुबई भेज देंगे। तो बच्चों को पहले ही रोक लेना चाहिए क्योंकि ये किसी के वाली वारिस नहीं बनते। ये करवाने के बाद किसी के सगे नहीं बनते। आगे जाके मैं ये भी बताऊँगा ये किसी के क्यों नहीं बनते, बल्कि अभी सुन लें। पीटीआई को सिर्फ़ लाशें चाहिए होती हैं और वो लाशें जो है ना सियासी जो गिद्ध हैं वो नोच सकें। जज़्बात और एहसासात से इनका कोई लेना-देना नहीं है। जिस अरशद शरीफ की वालदा की मौत पर रियासत के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का वावेला मचाया जा रहा है, इनके कायदीन की तरफ से, इनके सोशल मीडिया की तरफ से और कहा जा रहा है कि एक बहुत बड़ी क़यामत आ गया, अल्लाह पाक उनका अगला सफ़र आसान फरमाए। बुज़ुर्ग खातून थी और मौत बरहक है, सबने जाना है, अल्लाह पाक सबके अगले सफ़र आसान फरमाए और अल्लाह पाक सबके लवाहकीन को सब्र कामिला अता फरमाए। इनकी जो वालदा साहिबा जो हैं अल्लाह को प्यारी हुई हैं अरशद शरीफ की, उनकी वालदा के जनाज़े में पीटीआई का एक बंदा शामिल नहीं हुआ। कोई एक रहनुमा शामिल नहीं हुआ। वो बाद में उनकी बेवा के पास जाके वज़ीर आला साहब ने एक तस्वीरें 2 खिंचवाई हैं, वो नज़र आ रही हैं। लेकिन जनाज़े में कोई एक बंदा शरीक नहीं हुआ। उन्होंने पहले अरशद शरीफ की लाश को इसी तरह बेचा था। अब इनकी वालिदा की लाश पर गंदी सियासत का बाज़ार गर्म कर रखा है क्योंकि इनको जज़्बात का एहसास नहीं है। तो आपसे गुज़ारिश ये है कि आप अपने बच्चों को समझाएँ। ये जो जेल में बैठा हुआ कैदी 804 है, उसका कोई मसला ही और है।
اس کا مسئلہ پاکستان نہیں ہے، اور اگر پاکستان مسئلہ ہوتا تو اس سے پہلے بھی جیل میں گئے ہیں لیڈران، اپنے جیل سے بیٹھ کر جیل کاٹتے اور ساتھ میں اپنی سیاسی پارٹی، تگڑی سیاسی پارٹی ان کے بقول ان کا تگڑا ووٹ وہ چلنے دیتے۔ اس طرح کر کے فوج کو گالیاں نہ نکالتے تو شاید آج ان کے لیے حالات بہتر ہوتے۔ اب دیکھیں نا، آپ ادارے کو گالیاں نکالیں اور پھر آپ عیاشی بھی کریں تو ایسا ہو نہیں سکتا نا۔ حکومت پنجاب نے بڑا کمال کا ایک قدم اٹھایا ہے، میری وش ہے بلکہ میری خواہش ہے کہ پنجاب کی حکومت کو باقی تینوں صوبے جو ہے نا وہ اس پہ لگا لیں۔ جیسے ویلاگرز نہیں ہوں میں، مطلب ویلاگ کرتا ہوں تو میں دو چار لوگوں کی ویلاگ سنتا بھی ہوں، دو چار لوگوں کو پڑھتا بھی ہوں، ریڈ بھی کرتا ہوں، کیونکہ مجھے اپنا ویلاگ بھی تیار کرنا ہوتا ہے۔ ہمارے سورس یہی ہے نا کہ مطلب کون کیا کہہ رہا ہے، کہاں ہو رہا ہے، کچھ کہیں سے نیوز، کچھ کہیں سے نیوز، اور اس کے بعد آپ کا ویلاگ تیار ہو جاتا ہے۔ تو پنجاب حکومت کو دیکھتے ہوئے باقی صوبوں کی تینوں حکومتوں کو بھی کاپی پیسٹ کرنا چاہیے۔ اب ایک بہت بڑا مسئلہ ہوا کرتا تھا، آج کل ٹیکسوں کی بھرمار ہے پاکستان میں، لوگ بڑی کمپلین کرتے ہیں۔ پنجاب حکومت نے جائیداد کرائے پر یا لیز پر دینے پر جو سیلز ٹیکس ہے وہ ختم کر دیا ہے۔ اندازہ کریں نا کہ کتنے ارب کا پنجاب حکومت کو نقصان ہوگا، لیکن لوگوں کو کتنا فائدہ ہوگا کہ جب وہ کوئی لیز پہ چیز لیں گے یا پھر وہ کرائے پر دیں گے تو اس کے اوپر ٹیکس نہیں ہوگا۔ یعنی اگر آپ اپنی زمین، دکان، فلیٹ یا کوئی بھی جائیداد کسی کو لیز پر، کرائے پر دیتے ہیں تو اب اس پر پنجاب سیلز ٹیکس لاگو نہیں ہوگا۔ دیکھیں نا، یہ ہوتی ہے نا بیٹی جو اپنے گھر کے فرد کا خیال رکھتی ہیں، ایک ایک فرد کا۔ اب ایک بہت بڑا طبقہ کرائے پر اور لیز پر اپنی زمین، جائیداد، گھر، فلیٹ دے رہا ہے اور لے بھی رہا ہے، اور ایک ہی ہوتا ہے وہ یار اتلا پیسے حکومت نو کادے دینے نے، لو بھائی جان تانوں حکومت نے کہتا دین دی لوڑ نہیں ہے گی۔ ایک اور بہت بڑی بات، مسافر ٹرانسپورٹ کی زیادہ تر سروسز پر ٹیکس ختم کر دیا گیا ہے، اس سے بھی کرائے بہت کم ہو جائیں گے۔ اب بس سے، ویگنے، کوسٹر وغیرہ چلانے والے ٹرانسپورٹ مالکان کو سیلز ٹیکس نہیں دینا پڑے گا۔ اب اندازہ کریں کہ یہ جو آپ چنگچی سے لے کر جو اوپر تک چلے، چنگچی کو چھوڑ دیں، وہ تو کوئی پرچی شرچی کاٹتے کوئی نہیں ہے، لیکن اب یہ جیسے فیصل موورز فار ایگزامپل ایک نام لیتا ہوں، بہت سارے نام ہیں، فیصل موورز کے جو سروسز ہیں، بسیز ہیں، وہاں پر جو لوگ ٹریول کر رہے ہیں، سب سے بڑی اس وقت ٹرانسپورٹ کمپنی بھی ہے پاکستان کی، تو اس پہ جو لوگ ٹریول کر رہے ہیں اس پہ اب سیلز ٹیکس نہیں لگے گا۔ موج ہوگی نا، تو کوئی دو چار مطلب جو کراچی کا کرایہ ہے اس پہ سیلز ٹیکس نہیں لگے گا تو کرایہ لیس ہوگا نا، یہ بھی پنجاب حکومت کی طرف سے گفٹ ہے۔ رینٹ اے کار ہوگا، ہوائی سفر اور رائڈنگز ایپ جیسے اوبر وغیرہ، یہ وہ کریم وغیرہ، ان پر سیلز ٹیکس لاگو رہے گا، کیونکہ بہت سارے ایسے بھی تو ہیں نا، کیونکہ یہ انٹرنیشنل ہے نا، تو وہاں پر آپ کو کچھ نہ کچھ ٹیکس کسی نہ کسی دینا پڑتا ہے۔ بٹ پنجاب حکومت ایک دفعہ پھر زندہ بارہ۔ ایک طرف افغانستان جو ہے وہ باز نہیں آ رہا، کل ترکی میں مذاکرات چلتے رہے، لیکن افغانی اس پوائنٹ پر نہیں آ رہے جو پاکستان کی ضرورت ہے، جو امن کی ضرورت ہے۔ وہ ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائیوں پر راضی نہیں ہو رہے، پہلے نہیں مان رہے تھے، وہاں دہشت گردی کے ٹھکانے ہیں، پھر ثالثی کی موجودگی میں پاکستان نے تمام ثبوت ان کے سامنے رکھے تو شرمندہ ہونے کے بجائے راہ فرار اختیار کر رہے ہیں۔ پاکستان نے کل کافی سخت موقف اپنایا، آج کا وقت ہی ہے، مذاکرات ہوں گے، کارروائی پر راضی ہوں گے، تحریری گارنٹی دیں گے، نہیں تو پھر خواجہ اسد صاحب کے وہ الفاظ یاد رکھنے چاہیے کہ پھر ہماری افغانستان کے ساتھ کھلی جنگ ہے، اور یہ کھلی جنگ ہونی چاہیے، آخری دہشت گرد کے ٹھکانے تک پاکستان کو یہ کھلی جنگ جاری رکھنی چاہیے۔ جب ہمارا دیکھیں افغانستان کے معصوم اور افغانستان کی عوام سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہمیں ان سے کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمارے وہ بھائی ہیں۔ یہ بھائی کہنے پہ بھی اب لوگ ناراض ہوتے ہیں کہ آپ ان کو بھائی بھی نہ کہیں، چلے کوئی بات نہیں، مسلمان ہیں، ہمارے بھائی ہیں، لیکن یہ جو دہشت گرد ہے نا، فتنہ الخوارج ہے، اور نہیں بھائی جان تہاڈے واسطے تو سمجھو کہ تسی 0-0 ہو گئے جے، تسی ہن ہسٹری ہو گئے جے۔ پھر پاکستان خود افغانستان کے اندر جا کے دہشت گردوں کے خلاف کاروائی کرے گا جس کو کوئی نہیں روک رہے گا۔ افغانی باز نہیں آ رہے، اور دوسری طرف بھارت نے اپنے مورچوں پر شرارتیں شروع کر دی ہیں۔ کل رات بھارت کی جانب سے وادی لیپا کے اگلے مورچوں پر فائرنگ کا سلسلہ جاری رہا، پاک فوج کی جانب سے بھرپور جواب دیا جاتا رہا۔ بھارت نے کل رات سیز فائر کی کھلی خلاف ورزی کی ہے۔ ایک اور ایڈونچر مودی کی سیاسی بقا کی ضمانت ہے، اس کی ریزن ہے 2 ہفتے کے بعد بہار کے الیکشن ہو رہے ہیں۔ اب بہار کے الیکشن جو ہے نا، یا بہار کی جو حکومت ہے، ان کا جو سب سے بڑی آپ صوبہ ان کا کہہ سکتے ہیں، آبادی کے لحاظ سے بھی، شاید رقبے کے لحاظ سے بھی، اور سب سے زیادہ جو لوکل اس کی جو پارلیمنٹ ہے نا، جو صوبائی اسمبلی ہے، اس کی حکومت بڑا اہم کردار ادا کرتی۔ جو نیچے حکومت ہوگی، وہ اوپر جو ایم ایل اے ان کے ہوں گے وہ بھی وہی ڈیسائیڈ کریں گے، کیونکہ ظاہر ہے نیچے ایم پی اے جو ہوتے ہیں وہ پھر ایم این اے بھی وہیں سے سارے، ہاں جی سمجھ تو گیا ہو نا۔ تو اب مودی کی بقا ہے اس میں کہ مودی نے وہ الیکشن ہر حال میں جیتنا ہے، اور اس الیکشن کو جیتنے کے لیے مودی کوئی نہ کوئی شرارت کرے گا، لیکن انشاءاللہ تعالی
پہلی شرارت کی طرح یہ بھی بتی بنا کر ان کو دے دیا جائے گا۔ ادارے میں سائبر کرائم مافیا کے سرگرم ہونے کی اطلاعات حکومت کی جانب سے ملک کی پرائم نیشنل کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی پر بڑے لیول پر سرجری تیار کی گئی۔ یار یہ بڑے ویسے افسوس والی بات ہے، میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ اتنا اہم ادارہ، اتنے اہم لوگ، اور یہ سب کچھ وہاں پہ ہو رہا تھا۔ اب ظاہر ہے اس کی انویسٹیگیشن چل رہی ہے، اب ہم یہاں پہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا، بٹ اس کی کم از کم امید نہیں کی جا سکتی تھی۔ ذرائع کے مطابق اس سلسلے میں پہلے اعلیٰ سطح پر تبدیلی کی جا رہی ہے۔ سینئر پولیس افسر سید خرم علی کو اہم ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ ایک اور سخت اقدام یہ کیا جا رہا ہے کہ ایجنسی کے جن افسران کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی، کیونکہ یہ الزامات سامنے آ رہے ہیں کہ مبینہ طور پر ادارے کے اندر سائبر کرائم مافیا سرگرم ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ان میں کئی افسران کو ملازمت سے فارغ کیا جا سکتا ہے، ساتھ ہی ان کے کرپشن کے ملوث ہونے کے اختیارات کے غلط استعمال، مالی بدعنوانی کے حوالے سے بھی جامعہ تحقیقات کرائی جائیں گی۔ اس تحقیقات میں توجہ بھرتی کے مسائل، اسامیوں کی اپ گریڈیشن میں فراڈ، جعلی ریکارڈز کی بنیاد پر ترقیاں دینے مرکوز رکھی جائیں گی۔ علاوہ ازیں ان افسران کے خلاف سابقہ تمام انکوائریاں اور فوجداری کیسز کو بھی دوبارہ تحقیقات کے لیے کھولا جائے گا۔ اعلیٰ حکام نے ان افسران کے خلاف منی لانڈرنگ، ان کی غیر ملکی دوروں، بیرون ملک رقوم کی منتقلی، ڈیجیٹل فائنینشل سرگرمیوں کے حوالے سے تحقیقات کا بھی حکم دیا ہے۔ اس انکوائری میں بھی ان کے پاس ممکنہ طور پر کرپٹو کرنسی کی موجودگی بشمول بٹ کوائنز اور دیگر ڈیجیٹل اثاثہ جات پر بھی توجہ مرکوز ہوگی، جو انہوں نے ممکنہ طور پر ذاتی یا پھر جیلی اکاؤنٹس میں منتقل کیے ہوں گے۔ اب دیکھیں نا کہ ایک پیسے سیو کرنے کا، رکھنے کا بھی یہ بھی ایک نیا طریقہ کار ہے نا، کہ آپ کے روپیے سام کے رکھنا مشکل، صندوق بھر کے رکھنے مشکل ہے نا، تسی انہوں ڈیجیٹل جگہ لو، کنورٹ کر لو، بینک میں بھی رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے بٹ کوائن خرید لی ہے، اور وہ بٹ کوائن جو آپ نے خرید لی ہے تو وہ کس کو پتا چلے گا؟ ہاں جی، کس کے نام پہ خریدے ہیں، کہاں خریدے ہیں، کس طرح پڑے ہوئے، ایک اکاؤنٹ بنایا ہے، پیسے دھڑا دھڑ ٹرانسفر ہو رہے ہیں اور وہ آپ وہ خرید رہے ہیں۔ اب ان پر بھی نظر رکھی جائے گی۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ حکومت چاہتی ہے کہ یہ حساس نوعیت کی تحقیقات ایسے افسران سے کرائی جائے جن کی ساکھ اچھی ہو، جو اپنی غیر جانبداریت اور کسی دھونس دباؤ میں نہ آنے کی وجہ سے شہرت رکھتے ہوں۔ اس معاملے سے آگے ایک سینئر افسر کا کہنا تھا کہ اس مرتبہ تحقیقات ایسے افسران سے کرائی جائے گی جن تک کسی کی بھی رسائی ہوگی نہیں۔ میں لگتا ادھروں ہی آ رہے ہیں، ہاں جی وڈے گھروں، پھر تسی کہنا کہ یہ کیوں لے ہر معاملے چ ہوں، پھر ادھروں ہی مینوں لگتا ہے جڑا رسائی نہیں ہوئے گی تو پھر وہی ہون گے، بٹ اچھی بات ہے، ہونے چاہیے۔ میں تو کہنا بابے بشیر میمن صاحب کو بلا لیں، بڑا تجربہ ایکسپیرینس ہے، آپ کو 2 گھنٹے میں بلکہ پوچھ ہی لو، وہ دس دیں گے تو ان کو پتا ہے، وہ ان کے نیچے بہت سارے لوگوں نے کام کیا ہوا ہے، مطلب بابا جی نو ایویں ہفتے دے وچ تانوں کڈ کے دے دیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف آج 3 روزہ سرکاری دورے پر سعودی عرب جا رہے ہیں، جہاں وہ ریاض میں ہونے والی فیوچر انویسٹی کانفرنس میں 9ویں ایڈیشن میں شرکت کریں گے۔ یہ عالمی فورم سرمایہ کاروں، پالیسی سازوں، کاروباری رہنماؤں، ترقی، احتراز، پائیداری، خوشحالی کے موضوعات پر یکجا ہے۔ وزیر اعظم سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی دعوت پر جا رہے ہیں۔ ان کے ساتھ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سمیت اعلیٰ سطح کا وفد بھی جا رہا ہے۔ دورے کے دوران وہ سعودی قیادت سے تجارت، سرمایہ کاری، توانائی، افرادی وسائل میں تعاون بڑھانے پر بات کریں گے۔ یہ دورہ پاکستان کے معاشی سفارتکاری، ٹیکنالوجی اور پائیدار ترقی میں شراکت داریوں کے فروغ کے عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ وزیر اعظم فیوچر انویٹیش کا کانفرنس کا 9ویں ایڈیشن میں جو ان کی ظاہر ہے وہ شرکت ہے، وہ ہمارے لیے باعث فخر ہے۔ دورے میں تجارت، توانائی، سرمایہ کاری اور سعودی قیادت سے بات ہوگی۔ دورے کا مقصد پاکستان کی معاشی سفارتکاری اور ترقیاتیوں کو میرے خیال میں فروغ اس سے بہتر کہیں نہیں ملے گا۔ اچھا جی، بھارت کے لیے ایک بڑی خبر ہے، بلکہ بری خبر ہے۔ جنرل ساغر شمشاد مرزا، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف نے اپنے سرکاری دورہ بنگلہ دیش کے دوران بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر جناب محمد یونس، چیف آف نیول سٹاف ایڈمرل محمد ناظم الحسن، چیف آف ایئر سٹاف چیف مارشل حسن محمود خان اور دیگر دفاعی حکام سے ملاقاتیں کی ہیں۔ ان علیحدہ ملاقاتوں میں دونوں ممالک کے درمیان علاقائی اور عالمی سلامتی کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ دفاعی و سیکورٹی تعاون کو مزید مستحکم بنانے کی ضرورت پر اتفاق کیا گیا۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی نے بنگلہ دیش کے ساتھ پاکستان کی درینہ برادرانہ تعلقات کو سراہا۔ دو طرفہ تعلقات کو باہمی احترام، خود مختاری کی بنیاد پر مزید فروغ دینے کے عزم کا احاطہ کیا گیا۔ دونوں ممالک نے دفاعی اور سلامتی شعبوں میں تعاون بڑھانے اور عسکری سطح پر روابط کو مزید مضبوط کرنے کا اعادہ کیا ہے کہ لو بھائی جان رل کے کٹنا ہے، اپنے جڑا ہے نا ساڈا اینو رل کے کھڑکانا ہے۔ مریم نواز کے شاندان کام جو ہے وہ تو آپ کو بتاتے ہیں۔ ایک اہم کام، صوبے کی 60,000 مساجد
अब देखें कि इससे ज़्यादा और अपने अपने बुज़ुर्गों की अब एक बेटी क्या खिदमत कर सकती है? अपने बुज़ुर्गों की एक बेटी क्या खिदमत कर सकती है? नौजवान इमाम मस्जिद जो मरियम नवाज़ के भाई हैं, उनकी मरियम नवाज़ क्या खिदमत कर सकती है? उनकी एक सैलरी होगी, ऑफ़ कोर्स जो भी मस्जिद में इमाम हैं, उनकी एक सैलरी होगी। लेकिन मरियम नवाज़ की तरफ से जो इमाम बेरोज़गार हैं, वो अब बेरोज़गार नहीं रहेंगे। मतलब ऐसे इमाम जिनको मतलब कि वो आपको पता है ना पिंडा थामा च किवें चलदा सिस्टम। हर इमाम मस्जिद को वज़ीफ़ा दिया जाएगा और जो वज़ीफ़ा है वो 60,000 मसाजिद के इमामों को दिया जाएगा। अब अंदाज़ा कर लें 60,000 को ज़रब दें ज़रा 10,000 से और फिर इसको दें 1 साल से। अब देखें कि बेटी अपने बुज़ुर्गों का कैसे ख़्याल कर रही है, बेटी अपने बुज़ुर्गों तक कैसे पहुँच रही है, बेटी अपने बुज़ुर्गों की देखिए 10,000 हो सकता है कि कहा जाए 10,000 तो बड़ा घट है। भाई आपको तो कुछ नहीं मिल रहा था ना। या बल्कि आपको जो 40,000 ₹35,000 रुपया मिल रहा है, उसमें अगर 10,000 ऐड कर लें, तो वो जिनके पास 10,000 आप हर महीने एक बंदे के पास कुछ भी नहीं है, 10,000 महीना देना शुरू कर दें, तो सोचें उसकी खुशी का क्या ठिकाना होगा। तो मैं मरियम नवाज़ को मुबारकबाद देता हूँ कि वो ऐसी-ऐसी चीज़ों को देख रही हैं, जिन पर कभी किसी की नज़र नहीं पड़ी। शायद पहली दफ़ा होगा कि पंजाब की तमाम मसाजिद 60,000 जो हैं, उनके उलमा को 10,000 का वज़ीफ़ा दिया जाएगा। पुरानी फ़िल्म सुल्तान रही की एक बड़ा मशहूर डायलॉग था। वो एक अदालत में जाते हैं, तो वो कहते हैं कि जी मुझे अदालत में जाना है, मेरे साथ ये मसला है। तो वो जो बाहर खड़ा होता है वो कहता है कि अदालत बंद है। कहता वो अदालत क्यों बंद है? कहता अदालत जो है वो सुबह 8 बजे खुलती है और शाम 4 बजे बंद हो जाती है। तो सुल्तान रईस साहब वहाँ बड़ा तारीखी डायलॉग बोलते हैं, "ज़ुल्म 24 घंटे ते इंसाफ सिर्फ 8 घंटे।" जी, सीसीडी के आने के बाद ये जो ज़ुल्म 24 घंटे है ना, इसकी सज़ा भी 24 घंटे है। अब कोई भी मुजरिम किसी भी जगह पे मुजरिम होगा, उसको नहीं छोड़ा जाएगा। पिछले दिनों आपने आईजी साहब की जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी, जिसमें उन्होंने कहा कि मैडम सीएम साहब ने अपनी पहली तकरीर में कहा था कि जो जराइम पेशा लोग हैं ना, वो अपना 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 हिसाब लगा लें, वो आगे पीछे हो जाए। उनके खिलाफ आप बिलीव करें कि जीरो जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी है और वो साबित भी हुआ। और मरियम नवाज साहिबा ने अरबों रुपए पुलिस पर सर्फ किए, पुलिस की ट्रेनिंग पर, पुलिस के रवैये पर, पुलिस की बहुत सारी चीजों पर। अभी भी इसमें कोई शक नहीं, वो जो एसएचओ लेवल है ना, वो वहां पर अभी भी बड़े मसाइल है। वो अभी भी खाने पीने के, वो अभी भी, क्योंकि जाहिर है एक एक को ठीक करना बड़ा मुश्किल काम है। लेकिन मरियम नवाज के जो इकदाम है 5 साल के बाद इंशाल्लाह ताला, हम ये तो नहीं कहते कि वो 5 साल में बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, लेकिन जितने 1 साल में ठीक हुए हैं उस हिसाब से 5 साल में बहुत ज्यादा ठीक होंगे। सीसीडी के हवाले से जो सुहेल जफर चट्ठा साहब, उन्होंने कहा जनाब या तो दुश्मनी वाले सुलह कर लें, जिनकी आपस में दुश्मनी है या तो वो सुलह कर लें, या फिर अब ये उनके हवाले से चल रहा है, अब उन्होंने कहा है कि नहीं कहा। लेकिन ये बड़ी मजे की लाइन है, या तो सुलह कर ले या दुबई भाजो। क्योंकि जो यहाँ पर कत्लो गारत, जो बदमाशी, जो गुंडागर्दी होगी, वो नहीं बचने वाले। वो किसी भी तरह से, खास तौर पर जो डाकू, चोर, डकैत, कातल, इनके तो आप समझ जाएँ कि इनका तो ज़ीरो-ज़ीरो है। बहुत सारे लोगों को इससे इससे तकलीफ भी हो रही है, बहुत सारे लोगों को इससे प्रॉब्लम भी हो रही है कि सीसीडी के ज़रिए से बड़े लोगों को कत्ल किया जा रहा है। और भजन कत्ल नहीं किया जा रहा है, इंसाफ किया जा रहा है। मैं शायद खुद भी इस हक में तो नहीं हूँ कि किसी बंदे को पकड़े और मार दें, लेकिन वो बंदा खुद आके पिस्तौल के आगे खड़ा हो जाए और पिस्तौल चल रही हो, मतलब एक गोलियाँ चल रही हैं, पर एक बंदा नस के आगे आ जाए, तो अब सीसीडी वाले क्या करें वहाँ पे भजन? बता दें आप। लेकिन मरियम नवाज़ का ये सीसीडी वाला इक़दाम और फिर पंजाब पुलिस और फिर आईजी साहब ने जो उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, मेरे ख्याल है कि मुकम्मल पैकेज है कि इस पे मरियम नवाज कोई कंप्रोमाइज नहीं कर रही। और अगर काम करने पर मरियम नवाज की हुकूमत को कहा जा रहा है कि वो नहीं रहेगी, या उसके किसी की मतलब कि, हाँ जी, समझ गए हो ना? तो फिर अल्लाह वारा से काम तो करने, अब काम किए बगैर तो नहीं हो सकता। बंदे ने तो वेला रह के भी मरना ही है, तो बेहतर है कि फिर काम करके मर जावे। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। बहुत सारी दुआएँ आपके साथ हैं और हमेशा आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें। इंशाल्लाह अगले वीलॉग में फिर आपसे मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम लिखें, पाकिस्तान ज़िंदाबाद लिखें, दिल बनाएँ, फ़ोटो बनाएँ, अपने शहर का नाम लिखें, अपने मुल्क का नाम लिखें, लेकिन एंड में आपने कमेंट में लिखना है। बहुत शुक्रिया, सलामत रहें, खुश रहें। थैंक यू वेरी मच।